बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस यहिया आफरीदी ने जो फैसला दिया है कि जिसके बाद एक तो काजी फाइज ईसा का फैसला रिवर्स हो गया, उसको ठेस पहुंची है, और दूसरी जानिब जो हुकूमत है उस पर बिजलियां गिर गई हैं। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। यानी अब तक जो जस्टिस यहिया आफरीदी या चीफ जस्टिस यहिया आफरीदी का रोल है उससे तो वो आज़ाद मंच ही मालूम हो रहे हैं। अब आगे क्या होता है इस पर हम तभी बात कर पाएंगे, और ये अब आगे की सोच रखना या आगे का तज्जिया बताना ये कब्ल अज़ वक्त है। लेकिन जो यहिया आफरीदी साहब का जो कंडक्ट अब तक रहा है चीफ जस्टिस बनने के फौरी बाद और अब तक, तो वो खासा मुनासिब लग रहा है। बहरहाल उन्होंने एक काम किया है और इसके लिए मंसूर अली शाह के लिए एक खुशखबरी है। आपको याद होगा जब काजी फाइज ईसा अपने चीफ जस्टिस के आखिरी दिनों में, अपने ओहदे के आखिरी अय्याम में भी मंसूर अली शाह के जो रिसर्चर्स थे उनको वो निकाल चुके थे। हालांकि ये होता है ना कि जब आपकी मुद्दत पूरी हो चुकी होती है तो फिर चीफ जस्टिस ये फैसला करता है कि इनको रखना है या नहीं रखना, और मंसूर अली शाह साहब से उन्होंने पूछा तक नहीं था, उन्होंने अपने तई वो फैसला कर लिया था। बहरहाल अब यहिया आफरीदी साहब वापस आए और उन्होंने ये काम किया, वापस आए एज चीफ जस्टिस, लेकिन जस्टिस वो वैसे ही हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तो उन्होंने ये काम किया कि उनके जो रिसर्चर्स थे मंसूर अली शाह साहब के, वो वापस बुला लिए हैं। इस खबर की जो तफसीलात है मैं आपके सामने रख देता हूँ। चीफ जस्टिस यहिया आफरीदी ने 28 जुलाई 2024 को काजी फाइज ईसा की जानिब से वापस भेजे गए तीन रिसर्चर्स को वापस बुला लिया है। अब देखें, एक लाहौर हाई कोर्ट लाहौर ये लिखा गया है जिसमें बताया गया है कि तीनों रिसर्चर्स जो जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह की टीम का हिस्सा थे, सीनियर प्यूनी जज अब भी जस्टिस मंसूर अली शाह ही हैं, तीनों रिसर्चर्स को डेपुटेशन पर वापस सुप्रीम कोर्ट बुला लिया है। साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने डेपुटेशन मुकम्मल होने पर तीनों रिसर्चर्स को वापस लाहौर हाई कोर्ट भेज दिया था। तो ये तमाम तर सूरत हाल है, और जो लिखा जा रहा है कि जिनमें इनके नाम हैं मिस्टर ज़फ़र इकबाल साहब हैं सीनियर सिविल जज, और उसके अलावा मिस्टर हसन रियाज हैं सिविल जज रावलपिंडी, और ज़फ़र इकबाल साहब का ताल्लुक़ है सियालकोट से गालिबन, और उसके अलावा मिस्टर वक़ास अली मज़हर सिविल जज क्लास 1 कल्लर सैयदा से इनका ताल्लुक़। और अब देखें ये तमाम तर जो तफसीलात हैं, तो मंसूर अली शाह साहब के रिसर्चर्स वापस आ गए, मंसूर अली शाह साहब ख़ुद भी वापस आ गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब आगे क्या होगा कोई कुछ नहीं जानता, हुकूमत कितना अरसा चल सकती है, लेकिन एक इब्हाम है। हुकूमत को कुछ सुकून, कुछ सहारा शायद इसलिए मिल गया है कि हुकूमत ये समझती थी कि अगर मंसूर अली शाह साहब आएंगे तो होगा ये कि उनके बारे में जो तासुर था कि वो उड़ा के रख देंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो फैसले होंगे फॉर्म 45-47 वाले, तो उसके बाद हुकूमत के पल्ले कुछ नहीं बचेगा। तो हुकूमत ने अपने उस खदशे को ज़ायल करने के लिए या फिर लोगों के इम्कान को रद्द करने के लिए ये काम किया कि साहब हम तो 26वीं आईनी तरमीम ला रहे हैं। अब उस 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर कर दी गई है, और उस दरख्वास्त के अंदर जो कुछ लिखा गया है कि साहब हम इसको चैलेंज करते हैं। तो अब देखें क्या सूरत हाल होती है। बहरहाल अब आगे आपको ये बताएं कि यहिया आफरीदी साहब ने एक और फैसला किया है, और ये बहुत ही यानी मीनिंगफुल, और उसके अलावा इसकी जो अहमियत है, इसकी जो सिग्निफिकेंस है वो कमाल है। मैं आपको बता देता हूँ कि जो ख़त लिखा गया था, आपने देखा कि ख़त के अंदर मेरे ही ख़त के टुकड़े थे, ख़त के अंदर मेरे ही ख़त के टुकड़े थे, मैं समझा कि ख़त का जवाब आया है। जब काजी फाइज साहब को जो उन्होंने ख़त लिखा तो काजी साहब ने जो किया वो तो आपके सामने ही है, लेकिन अब जो जस्टिस यहिया आफरीदी, चीफ जस्टिस यहिया आफरीदी बार बार जस्टिस इसलिए क्योंकि ये ज़बान पर बैठा हुआ है, और जब तक ज़्यादा अरसा नहीं हो जाता या हम रवा नहीं हो जाते तो ये जस्टिस चीफ जस्टिस फिक्स होता रहेगा। सो इसको आपने इग्नोर करना है। बहरहाल काजी फाइजा को सुप्रीम कोर्ट के अंदर, यानी वो जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही थे तब ख़त लिखा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने। उसके बाद उन्होंने
اداکاری کی اور از خود نوٹس لیا اور اس کے بعد یہ کہا کہ یہ ہم انصاف، اور اس کے بعد پھر انصاف کہاں گیا؟ تو یہ آپ نے دیکھا، میں نے دیکھا۔ بہرحال اب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے یہ کام کیا ہے کہ ان کے ساتھ ملاقات کی ہے، اور یہ بہت ہی بڑی بات ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے ملاقات کی ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ یہ کیس اب چلنے والا ہے۔ اس میں جج صاحبان نے کیا ذکر کیا تھا؟ جج صاحبان نے اپنے خطوط میں یہ لکھا تھا کہ ہمارے پر پریشر ہے، اور اس کے بعد بہت ساری باتیں بتائیں، جن میں سے کچھ یہ تھیں کہ ہمیں مانیٹر کیا جا رہا ہے، ہماری نگرانی کی جا رہی ہے، ہمارے بیڈ رومز تک کیمرے لگا دیے گئے ہیں، اور اس کے بعد مزید یہ بتایا گیا تھا کہ صاحب یہ کام چل نہیں پائے گا اگر یہ ایسے ہی ہے۔ تو اس کے بعد اب دیکھیں کہ ملاقات ہو گئی ہے ان 6 جج صاحبان کی، اس کو رپورٹ کیا ہے 24 نیوز نے، اور یہ بتایا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان نے حلف برداری کے بعد، یہ حلف برداری ہو گئی، ہائی کورٹس کے ایڈمنسٹریٹو ججز سے بھی ملاقات کی تھی۔ چیف جسٹس سے مداخلت کا خط لکھنے والے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے حلف اٹھانے کے اگلے دن ملاقات کی، یعنی جس دن حلف برداری کی تقریب تھی اس سے اگلے روز ملاقات ہو گئی۔ 26 مارچ کو یہ واقعہ ہوا تھا جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو یہ خط لکھا تھا۔ ظاہر ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا جو سربراہ ہوتا ہے، جو چیئرمین ہوتا ہے، وہ پاکستان کا موجودہ چیف جسٹس ہوتا ہے، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس حوالے سے ایکشن لے سکتے تھے، لیکن انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ بہرحال ان میں اس خط میں جو لکھا گیا تھا کہ جو غیر جمہوری قوتیں ہیں وہ مسلسل ان پر پریشر باقاعدہ بناتی ہیں اور ان کی فیملی کے لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر یہ ہے کہ آپ جو کیسز میں ریلیف دے رہے ہیں یہ آپ کو فوراً بند کرنا ہوگا، یہی تقاضا یہی کیا جاتا ہے، امکان یہی ان کو نظر آتا ہے، تاثر ان کو یہی ملتا ہے۔ بہرحال مداخلت کا الزام لگایا تھا، خفیہ اداروں کی مداخلت کا الزام تھا، اور ججز نے اس معاملے پر سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے رہنمائی مانگی تھی، اور اس کے بعد وفاقی حکومت کی جانب سے معاملے کی تحقیقات کے لیے ایک ظاہر اداکاری کے طور پر کیا گیا ایک اسٹنٹ تھا کہ جسٹس ریٹائرڈ تصدق حسین جیلانی کی سربراہی میں انکوائری کمیشن قائم کیا گیا تھا، یعنی شاید ان سے پوچھا نہیں گیا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم یہ کریں گے کہ تصدق حسین جیلانی صاحب آئیں گے اور وہ اس پر تحقیقات کریں گے۔ 6 جج صاحبان کا معاملہ، یعنی سٹنگ جج کو بھی نہ دیا تو کس کو دیا؟ ایک ریٹائرڈ جج کو، کہ اس کے بعد انہوں نے خود انکار کر دیا کہ صاحب میں تو یہ کام نہیں کرنے لگا، اور انہوں نے معذرت کر دی تھی۔ بہرحال یہ تمام تر صورتحال ہے۔ جسٹس ریٹائر تصدق حسین جیلانی صاحب کے بعد اب یہ معاملہ دوبارہ زندہ ہوا ہے، کیونکہ یہ بڑا ضروری ہے جب عدالتوں میں ایسے کیسز ہیں ان کی سماعت ہی نہیں ہوتی، کوئی اس پر بات ہی نہیں کرتا، کوئی اس پر بولتا ہی نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو کیسز کا بیک لاگ، اور دوسرا جن حالات میں، اب حالات نوٹ کر رہے ہیں، آپ حالات دیکھ رہے ہیں کہ کن حالات میں یہ بات ہو رہی ہے۔ اب کیا جو عدلیہ ہے جو اتنی آزاد ہو گئی ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جانے کے بعد کم از کم میں یہ تو کہہ سکتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے اندر ایک اعتماد ضرور بحال ہوا ہے، اور اس کے علاوہ ملک بھر کے ججز کے اندر ایک اعتماد کی لہر ضرور ہے جو اٹھی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے، آپ نے دیکھا کہ وہ کس انداز سے، ججز تو چھوڑ دیں آپ، وکلا کے ساتھ کس لہجے میں بات کرتے تھے، ان کو وہاں پر یعنی ایک تو باقاعدہ چڑھ جاتے تھے، ایسا لگتا تھا کہ کوئی قاضی صاحب کے ہاتھ میں چھتر ہوگا اور وہ وکلا کو مارنا شروع کر دیں گے۔ تو یہ حالت ہوتی ہے قاضی فائز صاحب کی، یعنی بہت ہائپر ہو جاتے تھے، یعنی کوئی بھی معاملہ ہوتا تھا جب آپ کو وکیل دلیل لیتا تھا کہ قاضی صاحب یہ ہے، تو قاضی صاحب پہلے تو پی ٹی آئی والے جب وکلا ہوتے تھے تو ان سے کچھ الگ ہی سوالات کرتے تھے، ان سے کہتے تھے کہ آپ بتائیں آپ کے والد صاحب، اور پھر پی ٹی آئی یہ تو آپ کو زیب نہیں دیتا، اور دیکھیں یہ قاضی صاحب کے کارنامے ہیں یا پھر جو ہیں وہ آپ سمجھ ہی گئے۔ بہرحال اس کیس کو مزید زندگی ملے گی، اور پھر آزاد عدلیہ کو ہو سکتا ہے مزید سانس ملے کہ اس کے بعد وہ جو فیصلے ہیں کم از کم اس اعتماد کے ساتھ تو کر سکے
کہ بھائی ہمیں، اور انہوں نے پھر یہ بھی بتایا نا کہ ہم نے جسٹس عامر فاروق کے لیے بھی کہا کہ صاحب یہ ذرا معاملہ دیکھ لیں، لیکن عامر فاروق صاحب کی ہی شکایت آپ سمجھ لیجئے کہ عامر فاروق تو پھر کہاں کے چیف جسٹس ہوئے جب وہ اپنی عدالت کے اندر ہی مداخلت کو روک نہیں سکتے. تو یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے، بہت ہی شرم کی بات ہے. اور جج صاحبان کو جو خط لکھنا پڑا سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں، اس خط کو لکھے جانے کے بعد اب ظاہر ہے اس پر کارروائی ہو سکتی ہے، اس پر یعنی بات ہو سکتی ہے. تو پھر جو مزید ہمارے سامنے تفصیلات ہوں گی، مزید ہمارے سامنے شواہد کی صورت میں کچھ خبریں ہوں گی، وہ بھی ہم ملاحظہ کر سکیں گے. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.